अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मुबशिर मुगल। और आज के सेशन में जो हम गुफ्तगू करने जा रहे हैं उसका जो वन लाइनर है वो है लॉ ऑफ अट्रैक्शन। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि लॉ ऑफ अट्रैक्शन है क्या, ये कैसे काम करता है, इसको हम डीपली डिस्कस करेंगे। मैं आपको श्योरिटी देता हूं कि आफ्टर दिस सेशन आप इस राज को 100% जान चुके होंगे और आपकी लाइफ इससे बहुत ज़्यादा आसान होगी। तो सबसे पहले हम ये पता होना चाहिए कि लॉ ऑफ अट्रैक्शन है क्या। अगर हम लॉ को देखें तो लॉ कोई भी एक ऐसी चीज को कहते हैं जो कहीं चेंज नहीं होती, कहीं पे तब्दील नहीं होती, उसको हम लॉ कहते हैं। अगर हम साइंस के हवाले से फिजिक्स हमें लॉ ऑफ ग्रेविटेशन के बारे में बताती है। लॉ ऑफ ग्रेविटेशन क्या है कि हर एक चीज इस कायनात में, हर एक चीज या हर एक जर्रा दूसरे जर्रे को या दूसरी चीज को अपनी तरफ एक खास फोर्स के साथ खींचता है। इसको लॉ ऑफ ग्रेविटेशन कहते हैं। जब हम क्वांटम फिजिक्स के ऊपर आते हैं, क्वांटम फिजिक्स में, तो क्वांटम फिजिक्स हमें ये कहता है कि हर एक जो एटम है या हर एक जो जर्रा है उसकी एक खास फ्रीक्वेंसी है और वो एक खास फ्रीक्वेंसी ट्रांसमिट करता है और इसी तरह की फ्रीक्वेंसी जो है वो अट्रैक्ट भी करता है। ये हमें क्वांटम फिजिक्स कहती है। इन दोनों लॉज के ऊपर ही लॉ ऑफ अट्रैक्शन भी बेस करता है। इंसान मैग्नेट की तरह काम करता है। हम हर वो चीज अट्रैक्ट करते हैं जो हमारी अंदर की दुनिया में चल रही होती है। आपको बेसिकली ये चीजें पता होनी चाहिए कि दो किस्म की वर्ल्ड है इस कायनात के अंदर, एक आउटर वर्ल्ड है और एक इनर वर्ल्ड है। और लॉ ऑफ अट्रैक्शन टोटली बेस करता है आपकी इनर वर्ल्ड के ऊपर। जो कुछ आपके अंदर चल रहा है, जो कुछ आपके दिमाग में चल रहा है, जो कुछ आपके माइंड में चल रहा है, या जो कुछ आपके ख्यालात हैं, वही आपकी तरफ अट्रैक्ट होगा और वही आपका बेसिकली मैग्नेट है। आपका मैग्नेट, आपका जो लॉ ऑफ अट्रैक्शन है, जो आपकी थिंकिंग है, जो आपके ख्यालात हैं, वो उन्हीं चीज़ों को अट्रैक्ट करेंगे जो आपकी अंदर की दुनिया में चल रहा है। हमारे दिमाग में जो चीज़ें चल रही हैं या अंदर की दुनिया में जो चीज़ें चल रही हैं उसी तरह की फ्रीक्वेंसी हमारा बॉडी जो है, हमारा माइंड जो है ट्रांसमिट कर रहा है। यानी जिस किस्म के ख्यालात आते हैं इसी तरह की एनर्जी, इसी तरह की फ्रीक्वेंसी हम ट्रांसमिट कर रहे हैं और उसी तरह की फ्रीक्वेंसी हम अट्रैक्ट भी कर रहे हैं एट द सेम टाइम। अब सम टाइम हमें चूंकि इस लॉ के बारे में कुछ ज्यादा पता नहीं है, ये बहुत बड़ा एक्चुअली राज है जो कि सदियों से है। ऐसा नहीं है कि ये आज आया, ये सदियों से है। लोग इससे बड़ा फायदा उठाते हैं और शुरू में तो ये एक ऐसा सीक्रेट था कि लोग इसको बताते ही नहीं थे, लेकिन आजकल तो ये हर एक बंदे की जुबान पे है और हर दूसरा बंदा इससे कुछ ना कुछ वाकिफ है। वाकिफ जरूर है लेकिन इस पे कुछ लोगों का ईमान नहीं है, यकीन नहीं है, लेकिन कुछ लोग इस पे ईमान रख के बहुत ज्यादा फायदा उठा सकते हैं। इस पे यकीन रखना बहुत जरूरी है और इसके यकीन के लिए आपने इस सेशन को कंप्लीट देखना है। मैं आपको इस किस्म की एग्जांपल्स दूंगा और आप खुद समझेंगे, आप अपनी लाइफ से एग्जांपलें उठाएंगे, आपको पता चलेगा कि वाकई लॉ ऑफ अट्रैक्शन काम करता है। तो लॉ ऑफ अट्रैक्शन जो है, आपके लिए मिसाल में ताज़ा तरीन देता हूं कि फर्ज किया अभी ही आप इस वीडियो को पॉज करके थोड़ी देर के लिए, 5 मिनट के लिए या 2 मिनट के लिए या कुछ सेकंड के लिए अपने दिमाग को किसी एक चीज के ऊपर दौड़ाएं जो आपके पास में कोई इंसिडेंट हुआ था। कोई अच्छा इंसिडेंट हुआ था या बुरा हुआ था, दोनों को इमेजिन करना है। अपनी आंखों को बंद करें और वो वाकया आपके माइंड में आना चाहिए जो आपके साथ बीता है कुछ दिन पहले या कुछ महीने पहले। तो आप देखेंगे कि एकदम से आपको एहसास आया या आपके माइंड में वो जो ही ख्याल आया, आपने वो जो चीज सोची, आपको उसका रिजल्ट ऐसा मिलेगा कि आपका मूड फौरन ऑफ हो जाएगा, आपके चेहरे पे उदासी छा जाएगी अगर आप सैड इंसिडेंट की बात कर रहे हैं। लेकिन अगर आप अच्छी चीज को इमेजिन करते हैं जो आपके साथ हुई थी, प्रैक्टिकली हुई थी, और उससे आप एकदम आपका मूड बहुत अच्छा हो जाएगा, आप में पॉजिटिविटी आ जाएगी। अब ये वो रिजल्ट है जो आपके चेहरे पे, आपकी बॉडी पे शो हो रहा है और ये रिजल्ट किस वजह से है? लॉ ऑफ अट्रैक्शन की वजह से है। जो आपने सोचा, जो आपने इमेजिन किया, प्रैक्टिकल वो चीज आपकी लाइफ में आ गई, उसने आपको हाथ में थमा दिया। तो जो चीज आप यहां पे सोचोगे वो चीज कुछ ही देर के बाद वो आपके हाथ में आ जाएगी, इंप्लीमेंट होके आ जाएगी। चूंकि आपके जो ख्यालात हैं वो हकीकत का रूप धारते हैं और इसका बिलीव इस पे भी अगर नहीं आता तो आप एक छोटे से बच्चे को ऑब्जर्व कर लें, अगर वो किसी दीवार के ऊपर चल रहा है तो आप उसे सिर्फ इतना कह दें कि बेटा गिर जाओगे। अब वो काफी देर से वहां पे चल रहा होगा लेकिन उसे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। जो ही आपने उसे कहा कि बेटा गिर जाओगे, अब आपने उसके दिमाग में एक ख्याल डाल दिया, एक सोच डाल दी, और सोच क्या डाली कि तुम गिर जाओगे। और जो ही वो इसके बारे में सोचेगा उसने फौरन गिर जाना है। बेशक इस चीज को आप आजमा के देख लें, अपनी लाइफ में आजमा के देख लें। अब ये सारा क्या हुआ है कि वो अट्रैक्ट हुआ है टुवर्ड दिस,
جو اس کے مائنڈ میں خیال آیا ہے اس کی فریکوینسی اور جو گرنے کی فریکوینسی ہے وہ میچ ہوئی اور وہ یوں گرے گا. تو یہ سارا لا آف اٹریکشن ہے کہ آپ جو بھی یہاں پہ سوچو گے, جو آپ کے دماغ میں چیز چلے گی وہ فوراً حقیقت کا روپ دھار لے گی. کنفیوژن کا شکار بندہ لا آف اٹریکشن سے فائدہ نہیں اٹھا سکتا. دوسرا وہ بندہ جو خود میں تبدیلی نہیں چاہتا, چینج نہیں چاہتا. اگر آپ چینج کے لیے تیار ہیں تو لا آف اٹریکشن آپ کو بہت فائدہ دے گا, لیکن اگر آپ چینج کے لیے تیار ہی نہیں ہیں تو آپ کو لا آف اٹریکشن ذرا بھی فائدہ دینے والا نہیں ہے. انسان یاد رکھیں ہمیشہ بدلتا ہے, اگر کوئی چیز نہیں بدلتی تو وہ پتھر ہے. اگر ہم اپنے سوچ کو بدلیں گے, اپنے بیلیفز کو بدلیں گے, تب ہی لا آف اٹریکشن کام کرے گا, تب ہی ہم اس سے فائدہ اٹھائیں گے. اب ہم آتے ہیں کہ یہ ورک کیسے کرے گا, ہم اس سے کیسا فائدہ اٹھا سکتے. بیسیکلی لا آف اٹریکشن میں 3 چیزیں بتائی جاتی ہیں کہ اگر آپ نے اس کو اپنی لائف میں امپلیمنٹ کرنا ہے یا اپلائی کرنا ہے تو ان 3 چیزوں پہ عمل کریں. ان 3 چیزوں کے علاوہ بھی بہت ساری ایسی چیزیں جو میں ڈسکس کروں گا. سب سے پہلی چیز یہ آتی ہے, اگر آپ لا آف اٹریکشن سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں, آسک. آپ نے فرض کیا کوئی چیز حاصل کرنی ہے تو اس چیز کو آپ مانگیں, اپنے رب سے مانگیں, اپنے خدا سے مانگیں اس چیز کو. آپ کا سب سے پہلا پوائنٹ کیا ہے کہ اس کے لیے آپ نے اپنے آپ کو بھی کہنا ہے اور اپنے رب سے مانگنا ہے, اور بڑے سے بڑا مانگنا ہے. جتنا زیادہ مانگیں گے اتنا آپ کو زیادہ ملے. اپنی حیثیت کے حساب سے نہیں مانگنا بلکہ اللہ تعالیٰ کی شان دیکھ کے مانگنا ہے. اور یہ صرف مانگنے کی حد تک نہیں ہے. آسک میں ایک اور بھی چیز کہوں گا, چونکہ یہ پہلا سٹیپ ہے لا آف اٹریکشن کو اپلائی کرنے کے لیے, تو آپ نے دعا تو کرنی ہے لیکن اس کے لیے دوا بھی کرنی ہے. فرض کیا آپ کوئی چیز چاہتے ہو, سب سے پہلے تو آپ نے وہ چیز سلیکٹ کی نا, آپ کلیئر ہوئے, کنفیوز نہیں ہے, کلیئر ہوئے کہ مجھے یہ چیز چاہیے. یعنی آپ نے ایک ڈیزائر سیٹ کیا, ایک ایم, ایک مقصد, ایک پرپس ڈیسائیڈ کیا اپنے مائنڈ میں. یا کوئی چیز فرض کیا بائک لینا ہے, گاڑی لینی ہے, کوئی بھی چیز لینی ہے, وہ آپ نے اپنے مائنڈ میں بٹھائی. اس کے لیے پھر آپ اپنے رب سے مانگ رہے ہو. اب مانگنے کے ساتھ ساتھ آپ اس کے لیے کوئی کام بھی کر رہے ہو یا نہیں کر رہے ہو, یہ بڑا میٹر کرتا ہے. کیونکہ اگر آپ لا آف اٹریکشن کو امپلائی تو کرنا چاہتے ہیں لیکن آپ بس مانگ رہے ہیں, اس کے لیے پریکٹیکلی کچھ نہیں کر رہے ہیں, تو یہ بھی غلط ہوگا. آپ جو کر سکتے ہو, جو آپ پاسبلٹیز ہیں اس چیز کو حاصل کرنے کے لیے, وہ آپ نے کرنی بھی ہے. ساتھ ساتھ دعا بھی کرنی ہے, دوا بھی کرنی ہے, یعنی اس کے لیے کام بھی کرنا ہے. سیکنڈ جو سٹیپ آتا ہے لا آف اٹریکشن کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے یا اس سے فائدہ اٹھانے کے لیے, وہ ہے بیلیف, یقین. آپ کا اپنے رب پہ یقین, اس چیز کو حاصل کرنے کا یقین, اپنے تھاٹس پہ بلیو, اپنے آپ پہ بلیو. یہ اگر آپ کو بلیو, یقین, ٹرسٹ ہے تو پھر ہی آپ لا آف اٹریکشن سے لوگوں کو یا اس چیز کو اپنی طرف اٹریکٹ کر پائیں گے. آپ کا یقین اتنا سٹرونگ ہونا چاہیے کہ آپ یہ سوچیں کہ مجھے بس وہ چیز مل کے ہی رہے گی, یہ چیز بنی ہی میرے لیے. فلاں بائک ہے, بائک مجھے ملنا ہی ملنا ہے, اس قدرت کو مجھے بائک دینا ہی پڑے گا. میں نے گاڑی لینی ہے تو مجھے مل کے ہی رہے گی, مجھے ہر حال میں ملے گی. یہ جو میں کام کر رہا ہوں, میں دعا کر رہا ہوں, یہ دعا قبول ہو کے رہے گی. اور اس کا بھی پروف ہمیں اسلام سے ملتا ہے کہ ہماری دعا وہی قبول ہوتی ہے جس کا ہمیں یقین ہو. اگر ہمیں یقین نہیں ہے تو ہماری دعا کبھی قبول نہیں ہوتی. تو دعا بھی کرنی ہے, دوا بھی کرنی ہے, اور اس پہ یقین بھی رکھنا ہے. جتنا زیادہ یقین آپ کا بیلیو سٹرونگ ہوگا اتنا آپ اس سے فائدہ اٹھانے والے ہو. اب تیسرا مین سٹیپ آتا ہے لا آف اٹریکشن کو امپلیمنٹ کرنے کا یا اس کو اپلائی کرنے کا, وہ آتا ہے ریسیو. یا یوں کہہ لیں کہ آپ کا یقین اتنا زیادہ سٹرونگ ہونا چاہیے, اتنا زیادہ سٹرونگ ہونا چاہیے کہ آپ پہلے سے ہی امیجن کر لو کہ مجھے وہ چیز مل چکی ہے, اور آپ اپنے آپ کو خوشی دلاؤ, احساس دلاؤ کہ مجھے وہ چیز مل گئی ہے, اور آپ اس سے بہت ہیپی ہو. آپ ریسیو کرنے کے لیے تیار ہو, چونکہ آپ یاد رکھیں یہ قدرت اس بندے کو جواب دیتی ہے, یہ قدرت اس بندے کو وہ چیز عطا کرتی ہے جو اس کے قابل ہوتا ہے, جو ڈیزرو کرتا ہے. تو آپ نے ڈیزرونگ پرسن بھی بننا ہے. اگر آپ اچھے ریسیور نہیں ہیں تو کوئی بھی چیز آپ تک نہیں پہنچے گی. آپ مثال لے لینا کہ آپ نے ڈش انٹینا لگایا ہوا ہے, آپ کے چھت پہ ڈش پڑی ہے, نیچے ریسیور ہے ہی نہیں, یا جو آپ نے ریسیور لگایا ہوا ہے وہ تھکا ہوا ہے, تو کیا آپ کو ٹی وی پہ یا آپ کی ٹی وی سکرین پہ ریزلٹ اچھا ملے گا؟ نہیں ملنے والا ہے. چونکہ سگنل تو آ رہے ہیں, ڈش تک ٹکرا بھی رہے ہیں, انٹینے تک ٹکرا بھی رہے ہیں, لیکن جو ریسیور ہے وہ اچھا نہیں ہے. تو اگر آپ اچھے ریسیور نہیں ہیں تو وہ چیز آپ تک نہیں پہنچے گی. جتنے اچھے آپ ریسیور ہوں گے اتنی چیزیں وہ پہنچیں گی. اب سوال یہاں پہ یہ اٹھتا ہے کہ کیسے پتہ چلے کہ ہم اچھے ریسیور ہیں؟ اگر آپ نے بانٹنا شروع کر دیا ہے نا, یہ بات یاد رکھیں, اگر آپ بانٹ رہے ہیں اس کا مطلب ہے آپ ریسیو کرنے کے لیے بھی ریڈی ہیں. چیز اسی کو ملتی ہے جو بانٹتا ہے,
خوشی اسی کو ملتا ہے جو خوشی بانٹتا ہے، علم اسی کو ملتا ہے جو علم بانٹتا ہے۔ اسی طرح آپ راحت بانٹ رہے ہیں تو آپ کو راحت ملے گی۔ اگر آپ ٹرانسمٹ اچھا نہیں کر رہے ہو تو آپ اچھے ریسیور نہیں بن سکتے۔ اب یہاں سے بلیو اور ریسیو کے درمیان ایک چھوٹا سا گیپ آتا ہے، اور اس گیپ میں صبر جو ہوتا ہے، پیشنس جس کو کہتے ہیں، وہ رکھنا بہت ضروری ہے۔ اب ہم یہ کہیں کہ ہم دعا بھی کر رہے ہیں، دوا بھی کر رہے ہیں، یقین بھی ہمارا بڑا سٹرونگ ہے، لیکن وہ چیز ہیپن نہیں ہو رہی ہے، یعنی ہمیں وہ چیز مل نہیں رہی ہے۔ اس پہ بھی ہمیں اسلام کو دیکھ لیں، جتنے بھی مذہب ہیں وہ ہمیں صبر کی تلقین کرتے ہیں، چونکہ کوئی بھی چیز جلد بازی سے ہمیں نہیں ملتی۔ اگر جلدی سے ہم کوئی چیز اچیو بھی کر لیں تو وہ اتنی اچھی نہیں ہوتی، کوئی سٹرونگ نہیں ہوتی۔ تو قدرت ہمیں دیکھتی ہے، ہمیں مضبوط بناتی ہے، مشکلات دے کے ہمیں صبر دے کے حوصلہ دے کے ہمیں سٹرونگ کرتی ہے، اور جب ہم اس قابل ہو جاتے ہیں تب وہ چیز ملتی ہے۔ تو اس میں گیپ آ سکتا ہے، یقین سے لے کے آپ کے ریسیو کرنے تک، اس چیز کو ملنے تک، اس میں جو گیپ آئے گا اس میں آپ نے صبر بہت ضروری ہے۔ اگر آپ نے پیشنس زیادہ ہے، اگر آپ نے صبر زیادہ ہے، تو اٹس مین کہ آپ بہت زیادہ فائدہ اٹھانے والے ہو اصلاح سے۔ نیکسٹ چیز یہ ہو سکتی ہے کہ ہم ویژولائز کریں۔ اب دیکھیں نا کہ جو صبر والا مومنٹ ہے، یعنی یقین سے لے کے ہمیں ریسیو کرنے تک صبر آتا ہے، اور اس میں ہمیں ویژولائزیشن زیادہ سے زیادہ کرنی ہے۔ اب ویژولائزیشن کس چیز کی؟ کہ میں نے وہ چیز حاصل کر لی ہے اور میں اس چیز کو انجوائے کر رہا ہوں۔ جتنا زیادہ آپ اس کو امیجن کر سکتے ہیں، آپ نے اس کو امیجن کرنا ہے، اور آپ کو اس کے لیے تنہائی میں چلے جانا ہے۔ تھوڑی دیر کے لیے آپ کو تنہائی چاہیے، آپ نے میڈیٹیشن کرنی ہے۔ اب میڈیٹیشن کیا کرنی ہے؟ آپ نے وہ جو تھاٹ، وہ جو ڈیزائر تھا، آپ نے جو چوز کیا تھا، جو چیز آپ کو چاہیے، کوئی بھی چیز آپ کو چاہیے نا، وہ آپ اس پہ بار بار سوچیں، تنہائی میں جائیں اور ایسا یقین رکھیں، ایسی چیز ویژولائز کریں کہ وہ چیز آپ کو مل گئی ہے۔ بہت ساری ایسی نعمتیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا کی ہیں، جو آپ کے پاس ہیں، شاید آپ وہ ڈیزرو نہیں کرتے تھے، لیکن وہ چیز آپ کو ملی۔ تو شکر گزار بنیں۔ جتنا زیادہ آپ شکر گزاری کریں گے، اتنی زیادہ چیزیں آپ اٹریکٹ کریں گے، اتنا آپ کے ساتھ اچھا ہوگا، اتنے آپ اچھے بنیں گے، اور اتنا جلدی لا آف اٹریکشن کام کرے گا۔ اب یہاں پہ ایک چیز ہے کہ ہم اپنے تھاٹس کو تو کنٹرول ہی نہیں کر سکتے۔ یہ چیزیں تو ہم نے ساری بتا دی، لیکن تھاٹس کو تو کنٹرول نہیں کیا جا سکتا، بے شک نہیں کیا جا سکتا۔ ایک اینگل سے دیکھیں تو تھاٹس کو ہم کنٹرول نہیں کر سکتے، چونکہ ایک دن میں 24 گھنٹے میں 60,000 سے زیادہ آپ کو خیالات آتے ہیں، ایک انسان کو خیالات آتے ہیں، تو ان کو کنٹرول کیسے کیا جا سکتا ہے؟ اس پہ سر قاسم علی شاہ صاحب کہتے ہیں کہ آپ اس دروازے کو تو بند کر سکتے ہیں نا جہاں سے وہ انٹر ہو رہے ہیں، یعنی آپ اپنی فیلنگز اور احساسات کو تو بدلی کر سکتے ہیں نا۔ آپ کی جو فیلنگز ہیں، آپ کے جو احساسات ہیں، انہی سے ہی ایکچولی آپ کے تھاٹس کنٹرول ہو سکتے ہیں۔ آپ کو خیالات وہی آتے ہیں جو آپ فیل کرتے ہیں۔ آپ فیل کیسے کیا جائے؟ آپ فیل اچھا کرنے کے لیے آپ کو اپنے ارد گرد ایسی چیزیں سراؤنڈ کر لینی ہیں جن سے آپ کو خوشی ملتی ہے، جن سے آپ ہیپی فیل کرتے ہو، جن سے آپ سیٹسفیکشن فیل کرتے ہو۔ تو اچھا فیل کرنے کے لیے ایسے بن جائیں، ایسے کپڑے پہن لیں، ایسی لک بنا لیں جو آپ چاہتے ہیں، ایسے ماحول میں رہ لیں جو آپ کو اچھا فیل کرتا ہے، ایسا کام کریں جو آپ کو اچھا فیل کرتا ہے۔ مثلا لوگوں کی ہیلپ کریں، شکر گزار بنیں، لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں، لوگوں کی کیئر کریں، یہ ساری چیزیں آپ کو اچھا فیل کریں گے۔ جب اچھا فیل کریں گے تو آپ کی انر جو ورلڈ ہے اس میں بڑی سیٹسفیکشن آئے گی، اس میں بڑی سکون آئے گا، اور جتنا زیادہ آپ کی انر ورلڈ سٹرونگ ہوگی، سکون آئے گا، اتنا زیادہ آپ اس چیز کو ویژولائز کر پائیں گے، اتنا زیادہ آپ میڈیٹیشن کر پائیں گے، اور اتنا جلدی آپ اتنا زیادہ میگنیٹ کی طرح بن جائے، اتنا سٹرونگ آپ کا مائنڈ ایز اے میگنیٹ کام کرے گا، اور اتنی پازیٹیو چیزیں، اتنی اچھی چیزیں آپ کی طرف اٹریکٹ ہوں گی۔ تو یہ بھی ایک ٹیکنیک ہے کہ آپ نے احساسات کو بدلنا ہے، اپنے تھاٹ کو آپ نہیں بدل سکتے، آپ نے احساسات کو بدلنا ہے، فیل اچھا کرنا ہے۔ جتنا اچھا فیل کریں گے اتنی چیزیں اچھی آپ کی طرف اٹریکٹ ہوں گی۔ تو یوں اگر آپ نے اپنی فیلنگز کو کنٹرول کر لیا، اپنے احساسات کو کنٹرول کر لیا، اٹس مین کہ آپ نے اپنے تھاٹس کو کنٹرول کر لیا، اور آپ اپنی زندگی کو اس لحاظ سے کچھ معنی دے پائیں گے۔ ایک چیز یاد رکھیں، اگر آپ یہ سمجھتے ہیں نا کہ اللہ مجھ سے راضی ہے، یہ قدرت مجھ سے راضی ہے، تو اپنے نصیب سے آپ جتنا راضی ہو اتنا ہی رب آپ سے راضی ہے۔ ہم جتنا زیادہ اپنے نصیب کو، اپنے حالات کو کوستے ہیں، اتنا زیادہ ہم کنفیوژن کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ شکر گزار بندے ہیں تو جو آپ کو دیا گیا ہے اس پہ شکر ادا کرنا ہے، اور اس چیز کو سوچنا ہے، بڑے سے بڑی چیز مانگنی ہے، بڑے سے بڑا خیال رکھنا ہے، بڑے سے بڑا ڈیزائر رکھ کے، یقین رکھ کے، بھروسہ رکھ کے، صبر رکھ کے اپنے رب سے مانگنا ہے، اور وہ چیز آپ کی طرف
अट्रैक्ट होगी, दिस इज फॉर श्योर वो आपकी तरफ आएगी, इसमें कोई डाउट नहीं है, क्योंकि ये इस दुनिया का कानून है, इस दुनिया का कानून है, और कानून कभी बदली नहीं होता कि एक जैसी चीजें एक जैसी चीजों को अट्रैक्ट करती हैं, एक जैसी फ्रीक्वेंसी जब दूसरे के साथ मैच होती है तो आपके पास वो चीज क्लियर हो जाती है। इसके लिए आपको इनर वर्ल्ड को बिल्कुल क्लियर करना है, कंफ्यूजन का शिकार नहीं होना है, चेंज होने के लिए तैयार रहना है, शुक्रगुजार बंदा बनना है, उसके लिए मेहनत करनी है, मांगना है, मांगने के साथ साथ दवा भी करनी है, यानी प्रैक्टिकल जो आप कर सकते हो वो भी करना है। एक चीज के ऊपर कभी भी नहीं सोचना है कि ये होगा कैसे, ये नहीं सोचना है, वो कुदरत का काम है, वो अल्लाह सोचेगा। आपको मेहनत करनी है, दुआ करनी है, यकीन रखना है, यकीन रखने के बाद रिसीविंग के लिए भी तैयार रहना है, और वो चीज आपकी तरफ आएगी, 110% आएगी, 110% आएगी, क्योंकि लॉ कभी बदली नहीं होता। बेशक आजमा लें, कुछ चीज ऐसे ऊपर फेंक के देख लें, उसने नीचे ही गिरना है, उसने जमीन की तरफ अट्रैक्ट होना ही है। इसी तरह जो चीज आप हैं, जो चीज आपके दिमाग में चल रही है, वो चीज आपको मिलनी ही मिलनी है। वो खा दुनिया के दूसरे कोने में है, आप यहां पे उसको विजुलाइज करें, यहां पे बैठ के मेडिटेट करें, उसके लिए कोशिश करें, कुदरत वो आपकी तरफ लेके आएगी या आपको वहां पहुंचा देगी, और वो चीज आपको मिल के रहेगी। आपने अपने रब पे भरोसा रखना है। इस सेशन को सम अप करते हुए सबसे बड़ी जो चीज मैं आपको बताऊं वो ये है कि बिलीव, आपका अपने ऊपर बिलीफ, अपने थॉट्स के ऊपर बिलीफ, अपने रब पे बिलीफ, इस दुनिया पे बिलीफ, जिस चीज पे भी बिलीफ जितना स्ट्रांग होगा इतनी चीज वो आपको मिलेगी। जिस चीज पे बिलीफ जितना कम होगा वो इतनी आपसे दूर जाएगी। इट्स ऑल अबाउट बिलीव, इट्स ऑल अबाउट योर बिलीव, इट्स ऑल अबाउट योर फीलिंग्स। सो अपनी फीलिंग्स को बदलें, इससे आपके ख्यालात बदलेंगे, और जब ख्यालात बदलेंगे तो वो हकीकत का रूप धार के आपके सामने आ जाएंगे। उसके लिए आपको यकीन रखना है, सब्र रखना है। मुझे उम्मीद है कि इस सेशन से आपने बहुत कुछ सीखा होगा। अगर और कुछ आप लॉ ऑफ अट्रैक्शन के बारे में मुझे बताना चाहते हैं या मुझसे सीखना चाहते हैं तो कमेंट में मुझे बताएं। अगर आपको ये लगता है कि लॉ ऑफ अट्रैक्शन को मैं अच्छे से एक्सप्लेन कर पाया हूं तो इसको दूसरों तक शेयर करें, सो डैट कि दूसरे भी इससे फायदा उठाएं। कमेंट्स में भी और ज्यादा चीजें इसमें बताएं ताकि लोग और ज्यादा सीखें। मकसद सिर्फ इतना सा है कि इस राज से, इस मिस्ट्री से, इस कानून से हमें ज्यादा से ज्यादा फायदा उठाना है, और हम ज्यादा से ज्यादा फायदा उठा सकते हैं अगर हम इसको समझें और इसको समझ के अपने ऊपर इंप्लीमेंट करें। आई होप यू विल लर्न अ लॉट फ्रॉम दिस सेशन। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज।